سبحان اللہ سنیں پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا پھر کبھی تو عاشقوں کی تمنا کیا ہے سنیے گا تو چلا کر تمہیں بھی پر تو چلا کر تمہیں بھی پر تو چلا کر تمہیں بھی پر کاش میں آپ کیسا سننا چاہتے ہیں مجھے معلوم ہے ٹھیک ہے لیکن میں اپنے راستے پہ چلتا ہوں آپ تک پہنچوں گا انشاءاللہ آپ گھبرائیں ڈاکٹر جب بنتا کوئی تو ہاتھ پکڑ کر یہ بتا دیتا کون سی ٹیبلٹ اسے چاہیے ٹھیک ہے گھبرائیں نہیں آپ انشاءاللہ میں دھیرے دھیرے آپ کے قریب ہو جاؤں گا نعت کے شعر سننے اگر آپ نعت کے شعر سننا جانتے ہیں تو ایک شعر میں پڑھتا ہوں آپ سن کر کے بتائیں ذرا محبت سے ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سنیے گا پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا پھر کبھی تو تعلق ہے آپ کے سنیے گا محبت کے ساتھ آپ آتے میرے جنازے پر آپ آتے میرے جنازے پر تیرے ہوتے آتا تیرے ہوتے ہمت گیا ہوتا اب آگے چلیں ایک اور ایک اچھا شعر سماعت کر لیں محبت کے ساتھ ذرا کہہ دیں سبحان اللہ
اور دل لگائیں کہنے سبحان اللہ سنیں تیرے ہوتے ہی بڑے گیا ہوتا تیرے ہوتے شانت ہوتا میں آسمانوں پر کیا بات ہے واہ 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 شانت ہوتا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سارے اسلام نعرہ تکبیر تیری انگلی سے کٹ گیا Yeah.